إياك نعبد وإياك نستعين. مريم نواز کا سلام. استقبال کا آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں آج؟ ہم ایک نئی قسم کی سیاست کر رہے ہیں. کمال کر دیا پنڈی والوں, کمال کر دیا. ہم آپ کے لیے اور کیا کر سکتے ہیں؟ چھنکنے جا کے بازار وچ کھڑکا جی تہاڈے کول کام نہیں ہوندے تے پچھان چھوڑو نہ ایلو. اچھا مجھے ایک بات بتاؤ, کیا میں پوچھ سکتا ہوں یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ نہیں. اچھا اچھا پوچھ. میں نہیں بتاؤں گا. جی جو جذبہ میں نے آج دیکھا ہے وہ جذبہ اللہ کی قسم میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا. انشاءاللہ یہ نیا پاکستان وہ بنے گا جدھر انسانوں کے اوپر پیسہ خرچ ہوگا. یہ بیداری کی لہر ہے. یہ اب 21ویں صدی اور موبائل فون کا زمانہ. مجھے پتا ہے موبائل فون نے دنیا بدل دی ہے. مجھے علم ہے ہم آپ کو پیغام بھیج سکتے ہیں. تو خدا کا خوف کرو, کوئی اخلاقیات بھی ہوتی ہے, کوئی ایتھکس بھی ہوتی ہے, کوئی حیا بھی ہوتی ہے, کوئی شرم بھی ہوتی ہے. تم نہایت درکوب تو ہو ہی, بہت کم سرس بھی ہو. ایسے تو نہیں ہوتا ہے. تو ایسے کیسے ہوتا ہے؟ ہم آپ سے ہر قسم کی گفتگو کر سکتے ہیں. پہلی دفعہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ اتنے بے غیرت ہو, اتنے بے غیرت ہو. ایک شیر ان کی نظر کرنا چاہتا ہوں جب تک یہ لابی تک پہنچیں گے کہ اردو سے ہو کیوں بیزار, انگلش سے اتنا کیوں پیار. اردو سے ہو کیوں اتنا بیزار, انگلش سے اتنا کیوں پیار. چھوڑو بھی یہ رٹا یار, ٹوینکل ٹوینکل لٹل سٹار. ہم آپ سے ہر قسم کی گفتگو کر سکتے ہیں. میں نہیں بتاؤں گا. تسی کر کی رہے ہو سانو دسو تے صحیح نہ, تسی کی کر رہے ہو بیٹھ کے؟ نہیں ہوندا تے جان چھڈ کے گھر جاؤ. یاد رکھو ان گیتڑوں کے ڈر سے شیروں کے قافلے نہیں رکتے. شیر جب دو قدم پیچھے لیتا ہے تو چھپٹنے کے لیے نہ ہی ڈر کے, سمجھے نا. قوم ترقی نہیں کرتی پل بنا کے, ٹرینیں بنا کے, موٹر ویز کس نے بنائی؟ جب انسان کے اوپر پیسہ خرچ ہوتا ہے تب ملک ترقی کرتا ہے. فکر نہ کرو, ہم نہ شکوا کریں گے نہ شکایت کریں گے. میں سب کا شکر گزار ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. بہت بہت شکریہ. نواز شریف زندہ باد.